مدینس من محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا بنیو خاتون آقا امکو درواز دستک آواز گئے دستک دلوالے کمچو نزباچس خاتون یا رسول اللہ نبی پاک علیہ السلام کے پنی گرواج مخاطب اے خدیجہ القبرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ درواز رئی القستان خاتون چھ درواز پر دستک دلوال دبریم ساج خوش مطلو مقتل محمد یارمی صلی اللہ علیہ وسلم پنی گرائی حضرت خدیجہ القبرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دروازت وہ دستر آواز ای تھومچو آواز ای بوچس خاتون یہ خاتون درواز گئی اتراون سوئی موچ ایت وچن مخلوق الحال خاتون یہ اس گربتن سکھا نال ورمت یہ سفید پوچ بزر خاتون دبنی میں سفری کا آثار بجیس پر نمائی آگر سن امسن گربتی کا آثار امسن ڈرس پر نمائی آگر سن یوز ڈرس زیبی تنوز مسلمانو سوز بیون سے لیس گئی یہ خاتون وز نبی اکرمن نس حل تعریفنی یا محمد اے محمد آپ مجھے جانتے ہو مننا میں کون ہوں میں شوال زانت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام چیز بڑا خاتون یو چن نس موجی چچین زانت محمد رسول اللہ مخلوق الہا گربتن ولمن نالی مس خاتون یہ وز بے نس اے محمد گورسان وچوز میں چوز زانن یا رسول اللہ نس موجی چچین زانن محمد رسول اللہ بوچہ سوئی چوئی موج یچہ سینہ سدرہ کا نزی بوچہ سیدائی حلیمہ یا رسول اللہ بسیر سے تد موج یہ سز بنی سینہ سدرہ سیرہ دن یہ سز بنو سینہ سیدانی مبارک اسم دراون یا رسول اللہ یوسف نرم تکرم اسی سامن یوسف بنو سینوں دو دسی چند دیوان یا رسول اللہ چاہی نا پرنی موش پر زناو دی یا رسول اللہ چشمانی مبارک نرم حضرت نبی اکرم زارو قطار چودن محمد رسول اللہ دویس موجی چکا پر یا پر لجمت سکر پاک یا پر لجمت نس دوبر میانی گربتم چنم نال ملمت از بیوم سنے جو یاد یم اس پنی سینوں دو چھم دیتمون اس پنی شریو کچھم دیاد رچمون میں تب آس پنیم پنن نیچو مامی نو مددگار میں بودا میون نیچو شیمیر المومنی محمد رسول اللہ زارو کتار چو ودن نبی اکرم سس ودن کی آئی زیادہ سو یاد گئی تاز تم لمحات گئی تاز یم ساتھ مقسم دا وقت جن لکھتے لکھتے کاموں پر کھسے دبن بچا سنگی وقت دو چاپن باپا دبن محمد عربی نور دوشی یہ یتیم بچا تھا سب نے سوچا اس کے گھر سے کیا ملے گا اس کے باپ کا پتہ نہیں یہ تو یتیم بچا ہے اور یہ سلیمہ سادیوز امیسٹی بیون کہاں گبائٹ یہ لاکھ تھا وہ ستانی پیاران اچھا کوئی بچ سپیل اگلی بہر امیس ناوس محمد بن قاسم حضرت محمد رسول اللہ تم چلو ایسی میلیون بچ کے ونی ونی ہائی بچ اگر کمیتی میلی پروائی چھن دبا یہ کھرس پیٹی مستوار سکھاروس لاغر لاغر ونیت گو کمزور نوتنا سوست دھنی چھکان سوست دھنی سال مخص پت پت پاکا تو اسے تاک دیتے گیس مگر یہ بچ گو آت کھرس پیٹ سوار قسم چھو وقت بلا شریف دبان یک بچ کردوان پور جڑ سنی بچ ہم چھو چھا سوی کھار چھائیو یہ وہی گندہ ہے جو لاغر تھا کیونکہ اس پہ سوار ہمیں دے کائنات کے عجیب مرتبہ انسان حضرت محمد یہ وہی بچہ تھا یہ غربت پہ یار یہ گھر میں تشریف گھریا چھاو جز تم حضرت لاغر تم حضرت دو دیوان یہ گھر میں تشریف نبی اکرم ہو یہ من ساجن مدعی گھڑے رب کعبہ کی قسم یہ من ساجن کی پھر پروردگارن تھن نماز دعا یاد کیوں یہ منظر یاد پیس خدمہ یاد کیوں سی سیکریفائزی ماجو
سند باپت کورم ودناوان چھ چیز دبا پنی ماجی دیوان مال کی مگر مال دار چھ محمد رسول اللہ دبا دیمس یا موچ آمس آشا گبر گریم کی مدد مار گبری چھنا گبر چھ گری گبر چھ ریت لادن چھوئی دیکھیا دبان مگر دانش تا سوئی موچ دانا تا چالاک سوئی موچ حضرت خدیجہ تو کبرا رضی اللہ تعالیٰ نہ یوز بنامس پروردگار مالدار امس طور فکر نبی پاک سن دل مبارک چھ گھن پن ماج کر ہے مدد مگر مال چھک نہ کہیں یا کنست اللہ دین نزل سے از بلا یا رسول اللہ یا جوج موج پنس کبیل سو واپس گئے روان شو دار پڑ کے سخرا یا جوج گرواج یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ایم الفاظ بوج دلاس میں لو پیغمبر علیہ السلام کیا سانی گھر واجی چاہی میں آئے اگر خاندار اس بیس اس نقصان گو کیا سانی مال چاہ سانی مالن سانی بائن اس گھر واجی چاہی من یہ بنا نیو پروائی ناچن کیا باقن پنن سن سمگس مجبور سمجھے بے کس لوں سمگس باقن کن خدر دیا ابھی تیری بیوی زندہ ہے اس کے پاس ایک ہیکٹر ایک کنال زمین ہے وہ تیرے لیے اس کو بھیجنے کے لیے تیار ہے اگر چھ قرض دار چھ جی اور قرض دار چترائی کنال اس تھا وہ میرے گہرے بعد اس نے ہاتھ صاف کیا سب کا مجبور میں پیر پر پاؤ کرے مر چاہے دیبے نے بکن اس بروکی کل جھکاو لیکن چون دستار چون دستار اس نے لک بڑھ کر لیکن چشے چشے خانداری من زیادہ بچس مال دار اوتا دلاس میں لو پیگ مزور یہ گھر یہ موج گئی روان پنس قبیلہ سے واپس یا سوئی موج دس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موج سبے اور روان سز گئی پنس قبیلہ سے روان کتز ون یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سچی جتما ساج سوارے خاطر جتما سوٹ اوٹا سو مزید شیر یا رسول اللہ نمی تو کامل موسی یا رسول اللہ بے وجہ مسکین دبا کزا خوشی گئی پیغمبر صاحبن نہ یل چون موج روان گس دبن واقعت نے چسی کی شوز گمت شوردار پچ سخرمس پرن موج آج سائن گھرمس کی مائی دبن ہائنم دوا یانم دوا ہائنم ایمس بیچاری وری واقع ایمس کس کی ڈاک آج دبا اے میں چھو دیو پی گاسو میں چھو آج سرم بڑی کرم فون باگر میں وہ تس بیم ترم نیل کارن سخت ڈاک دبا اے میں چھو رب پنن کن ہیت سنید اگر گھر واجی کہنا فون پتہ اس افسر جی دیوس آئی ایم سوری میں اپنی بس سکرٹی مار میں شے گھر واجی تا دیلی سیکریفائز خاندانی کو فون تو ریچو لگ موہ دبن ہو باقسا ہے موچ سکی میں مزرم کال صبح سے دوا کھمت یہ خانداری ہوئی تلس دیمیز بہری مانس سکال صبح یہ پائی میں دی خانداری اور ایک کھولا اس خوزن مار مار جی نس بہت اس مجھ کیا کرن سیکریفائز Never.